अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लाया हूँ जो हमने अब तक मिस्टेक की है और हम उसको नज़रअंदाज किया है। हमारे जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उन डॉक्यूमेंट्स के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसको हम नज़रअंदाज किए हुए हैं, जैसे कि डेट ऑफ बर्थ है, जैसे कि नाम में करेक्शन है, नाम में मिस्टेक है, स्पेलिंग मिस्टेक है, या कुछ का कुछ नाम तो सही है लेकिन उसकी स्पेलिंग अलग अलग डिफरेंट है, हर डॉक्यूमेंट के अंदर डिफरेंट है, और उसको हमने इसको इग्नोर किया है, कभी सही कराने की कोशिश नहीं की, पढ़े हुए हैं कई सालों से। और इसी तरह का एक केस हमारे सामने आया जो कि हमें वकील साहब बता रहे हैं, और उन्होंने हमसे कहा है कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, इसलिए मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ अपने चैनल के थ्रू। ये वकील साहब, इससे पहले भी मैं इनकी वीडियो लाया था और जो है बड़ा नफ़ा हुआ था, लोग काफ़ी उनको वॉच कर रहे हैं। अब ज़्यादा देर ना करते हुए इस वीडियो को देखेंगे ताकि हमें जो है बहुत ज़्यादा नफ़ा हो कि वकील साहब हमें आखिर क्या बताना चाह रहे हैं। अब वीडियो देखिए इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़रा तसव्वुर कीजिए एक ऐसी सुबह का जब आप अपनी नींद से बेदार होते हैं और आपसे कहा जाता है कि आप अपनी हिंदुस्तानी होने का सबूत दें, अपनी शहरियत का सबूत दें। आप इस पूछने वाले के जवाब में मुख्तलिफ़ दस्तावेज़ात, मुख्तलिफ़ डॉक्यूमेंट सामने रख देते हैं, लेकिन मसला उन दस्तावेज़ात के साथ ये है कि किसी दस्तावेज़ में नाम किसी और तरीक़े पर लिखा हुआ है, किसी डॉक्यूमेंट में आपकी वल्दियत के खाने में आपके वालिद साहब के नाम की स्पेलिंग में बड़ा फ़र्क है। अब आपसे पूछा जाता है, कहा जाता है कि आप अपने शहरी होने का, हिंदुस्तानी होने का एक बेगुबार सबूत पेश कीजिए। अंदाज़ा कीजिए एक ऐसे मौके का जब आपसे आपकी शहरियत छीन ली जाए, आपसे आपके वतन की ज़मीन खींच ली जाए, आपके बच्चों के मुस्तकबिल दाव पे लगा दिए जाएं। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे ही फ़र्द की कहानी सुनाना चाहते हैं जो आसाम का रहने वाला है, जिससे 2004 में ये कहा गया कि तुम अपने शहरी होने का, हिंदुस्तानी होने का सबूत दो। उसने अपने शहरी होने की लड़ाई 1-2 साल नहीं 20 साल लड़ी। आसाम के एक छोटे से गांव से लेकर दिल्ली की सुप्रीम कोर्ट तक 2004 से 2024 तक इसकी लड़ाई मुसलसल चलती रही। इस लड़ाई में उसने क्या हासिल किया और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से क्या सहूलतें, क्या राहतें हम जैसे हिंदुस्तानियों को हासिल होती हैं, आज की इस वीडियो में हमने इरादा किया है कि मुख्तसर अंदाज में उस शख्स की दास्तान भी आपको सुनाई जाए और सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले से हासिल होने वाले नतीजे भी आपके सामने रखे जाएं। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए और अपने दोस्त और अहबाब के साथ इस अहम वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। जैसे वकील साहब ने बताया कि इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना है, क्योंकि शेयर करने से उन सारे मुसलमानों को, उन सारे लोगों को, मुसलमान नहीं बल्कि सारे लोगों को बेनिफिट होगा जो इस चीज़ से दूर हैं। अब इंशाल्लाह आगे कंटिन्यू देखिए। ये कहानी है आसाम की एक ज़िले नालबारी के रहने वाले अब्दुर्रहीम या रहीम अली की। 12 मई 2004 को अब्दुर्रहीम के दरवाजे पर बिपिन दत्ता नामी एक सब इंस्पेक्टर आता है और अब्दुर्रहीम से उसकी शहरियत के दस्तावेज़ात पूछता है। अब्दुर्रहीम के पास जितने डॉक्यूमेंट्स थे उसने बिपिन दत्ता के सामने रख दिए, लेकिन बिपिन दत्ता को इत्मीनान नहीं हुआ। उसने कहा कि 5 दिन के बाद दोबारा आऊँगा, मज़ीद जो कागज़ात हैं वो भी मेरे सामने तुम्हें पेश करना होगा। 17 मई 2004 को ये सब इंस्पेक्टर दोबारा अब्दुर्रहीम के दरवाजे पर है। तो अब्दुर्रहीम ने सिर्फ अपने कागजात ही नहीं बल्कि अपने वालिदैन के वोटर ID कार्ड भी पेश किए। तफसीलात से पता चला है कि अब्दुर्रहीम के वालिदैन के आसाम की वोटर लिस्ट में 1965 से नाम मौजूद हैं। अब्दुर्रहीम ने 1965 से अपने वालिदैन की हिंदुस्तान और ख़ास तौर से आसाम में मौजूदगी के पक्के और वाज़ेह सबूत पेश कर दिए, लेकिन बिपिन दत्ता को अभी भी इत्मीनान नहीं हुआ। नतीजे में IMDT एक्ट के अंडर अब्दुर्रहीम के ख़िलाफ़ गैर मुल्की होने का केस दर्ज कर दिया जाता है। ये जो कानून है 2005 में, यानी इस केस के दर्ज होने के 1 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने इस कानून को गैर दस्तूरी कहते हुए ख़त्म कर दिया। अब्दुर्रहीम का केस IMDT कानून से फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल्स के तहत में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अब यहाँ से अब्दुर्रहीम की ज़िंदगी का एक नया बाब शुरू होता है। 2004 में अब्दुर्रहीम के ख़िलाफ़ केस दर्ज होने के तकरीबन 7 साल बाद बाज़ाब्ता फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल्स अब्दुर्रहीम का मुकदमा शुरू करता है। यह 18 जुलाई 2011 की तारीख़ है। अब्दुर्रहीम फॉरेनर्स ट्राइब्यूनल्स के सामने पेश होता है और तहरीरन अपना मुकदमा पेश करने की इजाज़त मांगता है। ट्राइब्यूनल ने उसको इजाज़त दी। अब्दुर्रहीम के वकील ने मुकदमा बनाया, तैयार किया। अगली तारीख़ 11 अगस्त 2011 की दी गई थी।
لیکن ابھی تک کوئی ایسا تحریری مواد ان دونوں کے پاس تیار نہیں ہوا، عبدالرحیم اور اس کے وکیل کے پاس، کہ وہ ٹرائبیونل کے سامنے پیش کر سکیں۔ نتیجے میں 11 اگست 2011 کو ان دونوں نے اپنے مقدمے کو پیش کرنے کے لیے مزید وقت ٹرائبیونل سے مانگا ہے۔ ٹرائبیونل نے 19 مارچ 2012 کی تاریخ دی۔ 19 مارچ 2012 کو عبدالرحیم ٹرائبیونل کے سامنے پیش نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے ٹرائبیونل نے ایکس پارٹے آرڈر دے دیا عبدالرحیم کے خلاف کہ عبدالرحیم ہندوستان کا شہری نہیں ہے۔ ایکس پارٹے آرڈر کسے کہتے ہیں؟ مدعا علیہ موجود نہ ہو، ریسپونڈنٹ موجود نہ ہو اور اس کی غیر موجودگی میں اس کے خلاف فیصلہ سنا دیا جائے۔ قانون کی زبان میں ایسے آرڈر کو ایکس پارٹے آرڈر کہا جاتا ہے۔ عبدالرحیم نے بعد میں ٹرائبیونل کے سامنے اپنی بیماری کا سرٹیفکیٹ بھی پیش کیا کہ جس تاریخ کو ٹرائبیونل نے بلایا تھا آخری فیصلے کے لیے، اس وقت میں بیمار تھا اور حاضر نہیں ہو سکا، لیکن ٹرائبیونل نے اس کے میڈیکل سرٹیفکیٹ کو نظر انداز کر دیا اور اپنے غیر ملکی ہونے کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ ٹرائبیونل کا یہ فیصلہ عبدالرحیم کی زندگی کا ایک بہت بڑا دھچکا ثابت ہوا۔ اس وقت تک عبدالرحیم کے بچے بڑے ہو چکے تھے، اسکولز میں ان کی تعلیم شروع ہو چکی تھی۔ اب نہ صرف عبدالرحیم بلکہ عبدالرحیم کے سارے خاندان کا مستقبل داؤ پر لگ چکا تھا۔ عبدالرحیم نے ہمت نہیں ہاری۔ 30 مئی 2012 کو عبدالرحیم نے آسام کی گوہاٹی ہائی کورٹ میں ٹرائبیونل کے فیصلے کے خلاف ایک عرضی دائر ہوتے ہی آسام کی ہائی کورٹ نے ٹرائبیونل کو عبدالرحیم کے خلاف کسی بھی قسم کا اقدام کرنے سے منع کر دیا، کیونکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ٹرائبیونل کا فیصلہ آنے کے بعد عبدالرحیم کو آسام یعنی ہندوستان سے باہر کر دیا جاتا، لیکن ہائی کورٹ نے ایسے کسی بھی قسم کے اقدام سے ٹرائبیونل کو روک دیا کہ جب تک ہمارا فیصلہ نہ آئے عبدالرحیم کے خلاف کوئی کارروائی نہ کی جائے۔ ہائی کورٹ کے یہ جملے عبدالرحیم کے لیے ایک امید کی کرن ثابت ہوئے، لیکن یہ امید کی کرن زیادہ دیر تک جگمگا نہ سکی، یہاں تک کہ 3 سال بعد 23 نومبر 2015 کو آسام کی ہائی کورٹ نے عبدالرحیم کی عرضی یہ کہتے ہوئے خارج کر دی کہ تم ہندوستان کے شہری نہیں ہو اور تمہیں ہندوستان میں رہنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ پے در پہ حادثات اور پے در پہ ناامیدیوں کے باوجود عبدالرحیم نے ہمت نہیں ہاری اور یہ اب سپریم کورٹ سے رجوع ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ میں عرضی دائر ہوتی ہے، سارے دستاویزات سپریم کورٹ کے ججز کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، لیکن چونکہ یہ معاملہ نچلی عدالتوں کا ہے تو سپریم کورٹ پہلے مرحلے میں خود فیصلہ کرنے کے بجائے نچلی عدالتوں کو یہ حکم دیتی ہے کہ تم اپنے فیصلے پر اثر نو نظر ثانی کر لو اور دوبارہ ان مقدمات کی جانچ کر لو۔ چنانچہ 28 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ نے آسام کی ٹرائبیونل کو یہ آرڈر دیا کہ عبدالرحیم کے کاغذات کی دوبارہ جانچ کی جائے۔ ٹرائبیونل نے جولائی سے لے کر نومبر تک کا وقت لیا، لیکن 16 نومبر 2017 کو ٹرائبیونل کا دوبارہ وہی فیصلہ سامنے آتا ہے کہ عبدالرحیم ہندوستان کا شہری نہیں ہے۔ عبدالرحیم دوبارہ سپریم کورٹ سے رجوع ہوتا ہے اور ٹرائبیونل کا دوسری مرتبہ کیا ہوا فیصلہ سامنے رکھتا ہے، اپنے دستاویزات بھی سامنے رکھتا ہے۔ سپریم کورٹ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ عبدالرحیم کے مقدمے کی خود جانچ کرے۔ 2017 سے لے کر 2024 تک تقریباً 6 سال سپریم کورٹ کے ججز کے پاس یہ مقدمہ رہا، یہاں تک کہ گزشتہ سال 11 جولائی 2024 کو سپریم کورٹ کے 2 ججز جسٹس وکرم ناتھ اور جسٹس احسن الدین امان اللہ نے یہ فیصلہ سنایا کہ عبدالرحیم یا رحیم علی ہندوستان ہی کا شہری ہے اور یہ کسی اور ملک سے ہجرت کر کے اور غیر قانونی طور پر ہندوستان میں دخل اندازی کر کے نہیں آیا ہے۔ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ عبدالرحیم اور عبدالرحیم کے سارے خاندان کے لیے ایک بڑی مسرت کا سبب ہونا چاہیے تھا، لیکن بڑا افسوسناک پہلو اس سارے مقدمے کا یہ رہا کہ سپریم کورٹ کا یہ حتمی اور آخری فیصلہ آنے سے 3 سال پہلے دسمبر 2021 میں عبدالرحیم کا انتقال ہو چکا تھا۔ عبدالرحیم کے انتقال کے بعد بھی عبدالرحیم کے ایڈوکیٹس برابر یہ لڑائی سپریم کورٹ میں لڑتے رہے، یہاں تک کہ انہوں نے عبدالرحیم کے حق میں فیصلہ حاصل کیا، لیکن ایسے فیصلے کا کیا کیا جائے جب مدعی اور متاثر فرد ہی دنیا میں موجود نہ رہے۔ اسی لیے انگریزی کی ایک کہاوت ہے، جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ، یعنی تاخیر سے ملنے والا انصاف حقیقت میں کوئی انصاف ہے ہی نہیں۔ اب یہ تو تھی میں نے ویڈیو روک دی ہے، پوری ویڈیو دیکھنے کے لیے ان کے چینل پر جا کر میں ان کا ویڈیو کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور جو بھی ڈاکیومنٹس انہوں نے ان کے ڈسکرپشن میں اپلوڈ کیے ہیں، انہوں نے وہ فیصلہ بھی اپلوڈ کیا ہے جو سنایا سپریم کورٹ نے، تو اس کو آپ وہ ویڈیو جا کر دیکھیں اور وہاں سے سب کچھ ڈاؤن لوڈ کریں۔ میں نے ویڈیو اس لیے روکی ہوئی تاکہ اس ویڈیو کے ساتھ ساتھ آپ ان کی ویڈیو بھی جا کر واچ کریں، تاکہ ان کو بھی کچھ بینیفٹ ملے، جس سے مجھے بینیفٹ ملا ہے یا ان کو بینیفٹ ملا ہے۔ اور ان کے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، اور یہ چیز کو غور کر لو، دیکھو
میں نے تو اپنے سارے ڈاکیومنٹس جو ہے وہ صحیح کرا لیے تھے, کریکشن کرا لیے تھے 2020 میں ہی. سارے ڈاکیومنٹس, صرف ایک لائسنس میرا بچا ہے جس میں کریکشن کرانا باقی ہے, کیونکہ لائسنس کا ذرا مشکل ہوتا ہے, تو وہ بھی انشاءاللہ ہو جائے گا. تو بہرحال میرا کام تھا آپ تک بات کو پہنچانا, اب آپ کا کام ہے دوسروں تک پہنچانا. اگر دوسروں تک آپ نہیں پہنچا رہے تو آپ اپنا جو ہے اس حدیث پر عمل نہیں کر رہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جب تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک جو وہ اپنے لیے پسند کرے وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند نہ کرے. تو اگر آپ اس ویڈیو کو سمجھ گئے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ دوسروں تک پہنچانی چاہیے تو اس کو ضرور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں.